आले तय्यबीन ताहीन अलमासूमीन वलानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आस्ताना आलिया फैज़ हुसैनी इस्तिखारा सेंटर दरकाली सैयदा तहसील कुजर खान ज़िला रावलपिंडी से आप अहबाब से मुखातिब। हम इस आस्ताने पर मौजूद रहते हैं और यहाँ बहुत दूर दराज से लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, रावलपिंडी, जोहर शाह वगैरह वगैरह से लोग तशरीफ़ लाते हैं और मुख्तलिफ़ मसाइल हमारे सामने पेश करते हैं। सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं फेडरल गवर्नमेंट कॉलेज में प्रोफेसर रहा हूँ और उसके बाद यूनाइटेड बैंक में एज ऑफिसर, एज मैनेजर, एज स्टाफ ऑफिसर 20 साल तक काम किया है। तो सवाल ये किया जाता है कि आप इतने ओहदों पर रहने के बावजूद, इतने एजुकेटेड होने के बावजूद आपने ये सिलसिला क्यों शुरू किया, जबकि ये शायद आपके शान शान नहीं है, इसके बजाय आप और कोई काम करते हैं। तो मैं उन लोगों को ये जवाब देता हूँ कि पहली बात यह है कि सादात का काम ही इस दुनिया में इंसानियत की फलाह और इंसानियत की भलाई है। बाकी जितने भी काम हैं, इबादत खुदा के बाद, इताअत आइम्मा के बाद जितने भी काम हैं वो दुनियादारी में शामिल होते हैं, लेकिन ये काम यानी किसी के जादू को बातिल करना, और अगर कोई किसी आसेब की जद में है तो उस आसेब को दफ़ा करना, ये सादात की सरिश्त रही है और हमारे आबा व अजदाद बुजुर्गान का ये विरसा है। मैं जिस हस्ती की औलाद हूँ, बाबा सैयद शाह अलादाद बादशाह दरकाली सैयदा, उनका ये कमाल और उनकी ये करामत क़यामत तक ज़िंदा है कि आपने जहाँ चिला किया वहाँ तकरीबन 700 साल से उनके कदमों के निशान पत्थर में मौजूद हैं, जो कोई भी शख्स मुशाहिदा कर सकता है, ज़ियारत कर सकता है। लिहाजा अपने आबा व अजदाद के इस मिशन को ज़िंदा रखने के लिए और संभालने के लिए हमने ये सिलसिला इख्तियार किया। मेरे दादा मोहतरम मरहूम सैयद अनायत हुसैन शाह इस सिलसिले में बहुत काम कर गए और उन्होंने मुझे इस सिलसिले में इज़्न खिलाफत अदा किया और आखिरी उम्र में वो ये सारे काम मुझसे लेते थे और मुझे समझाते थे। लेकिन उसके बाद मैं, जैसा कि आपको बताया, कॉलेज में तालीम हासिल की, उसके बाद प्रोफेसर बन गया, उसके बाद बैंक में मैनेजर बन गया, ऑफिसर बन गया। तो इस काम में थोड़ा सा मुझे करने में दुश्वारी पेश आई क्योंकि मेरी दूसरी मसरूफियात ज़्यादा हो गई। जब मैं अपने आबाई गांव दरगाह अली सैयदा, जो कि तहसील कुजर खान और थाना जाकली के इलाके में वाक़या है, ये रास्ता हमारा रतियाल से चकवाल रोड, मंदरा रोड से रतियाल स्टॉप से यहाँ हमारा ये रोड निकलता है और दूसरी तरफ से चकबेली रोड से मोड़ा स्टॉप है, पड़ी मोड़ा स्टॉप, वहाँ से हमारे दरगाह अली सैयदा का रास्ता निकलता है और यहाँ हमारे जद्द आला के दरबार हैं, मज़ारात हैं। इसके बावजूद मैं इसमें तसाहुल करता और शायद मेरे पास इतना वक्त न होता, लेकिन जब मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में मजालिस का आगाज़ किया और तकरीबन पाकिस्तान का कोई कोना खाली नहीं है जहाँ मैंने फ़कत एक मजलिस नहीं बल्कि मुकम्मल अशरे मुहर्रमुल हराम हत्ता कि सिंध में सफ़ी शहबाज कलंदर सरकार के दरबार पे, दादू और दीगर मकामात पे तकरीबन हर जगह मैंने अशरे मुहर्रमुल हराम
کے دوران مجالس پڑھی اور ویسے متفرق مجالس بھی پڑھی. تو مطالعہ کرتے کرتے، جس کی وجہ سے میں بتا رہا ہوں کہ میں بالکل اس کام کی طرف راغب ہو گیا اور سارے کام چھوڑ دیے. مطالعہ کرتے کرتے میں نے یہ تفسیر پڑھی، میرے ہاتھ میں ہے، جس کا نام ہے تفسیر نمونہ. استاد محقق آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی نے 8-9 دیگر اہل قلم اور مجتہدین کے ساتھ مل کے اس تفسیر کو لکھا ہے. اس کی یہ پہلی جلد ہے اور صفحہ 282 ہے. اس میں یہ ذکر ہے کہ جب جادو کا بازار حضرت سلیمان پیغمبر کے زمانے میں گرم ہوا اور لوگ طرح طرح کے جادو کر کے لوگوں کو پریشان کرنے لگے، تباہ و برباد کرنے لگے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتے حضرت سلیمان علیہ السلام کے، جن کا نام ہاروت اور ماروت قرآن میں لکھا ہوا ہے، یہ نازل کیے، جو لوگوں کو اس جادو کے توڑ کا طریقہ سکھاتے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ جادو کا توڑ کرنا اور اس کا طریقہ سیکھنا، یہ اللہ کی رضا ہے، اللہ کی منشا ہے، اللہ کی خوشنودی ہے. اور اسی لیے اللہ نے یہ 2 فرشتے اس قوم میں نازل کیے تاکہ لوگوں کو اس آسیب سے، جادو سے نجات دلا سکے. اور اسی تفسیر نمونہ کا صفحہ 287 ہے، جس میں یہ تحریر ہے جو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں، جو شخص کم یا زیادہ جادو سیکھے وہ کافر ہے اور خدا سے اس کا رابطہ اسی وقت منقطع ہو جاتا ہے. لیکن اگر جادو کے باطل کرنے کے لیے سیکھنا پڑے تو اس میں کوئی اشکال نہیں، بلکہ بعض اوقات کچھ لوگوں پر اس کا سیکھنا واجب کفائی ہو جاتا ہے، تاکہ اگر کوئی جھوٹا مدعی اس ذریعے سے لوگوں کو دھوکہ دے یا گمراہ کرے یا جادو کے ذریعے لوگوں کو تباہ و برباد کرے، تو اس جادو کو باطل کرنے کے لیے اور اس کا جھوٹ فاش کرنے کے لیے لوگوں کا اس فیلڈ میں آنا، جو کہ اس قابل ہیں اور جن میں یہ اللہ نے شعور دیا ہے، وہ واجب کفائی ہو جاتا ہے. اور جادوگر کا باطل، یہ تفسیر کی تحریر ہے، جادوگر کا جادو باطل کرنے اور اس کے جھوٹ کی کلئی کھولنے کے لیے جادو سیکھنے میں کوئی حرج نہیں. اور اس کی شاہد امام جعفر صادق علیہ السلام کی یہ حدیث ہے، سرکار سے منقول ہے کہ ایک جادوگر جادو کے عمل کی اجرت لیتا تھا اور امام صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور پوچھنے لگا کہ میرا پیشہ جادوگری ہے اور میں اس کے بدلے اجرت بھی لیتا ہوں، میری زندگی کے اخراجات اسی سے پورے ہوتے ہیں، اسی کی آمدنی سے میں نے حج کیا ہے، لیکن اب میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، تو کیا میرے لیے راہ نجات ہے؟ امام صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ہاں، جادو کی گرہیں کھول دو لیکن جادو کی گرہیں باندھو نہیں. یہ تفسیر نمونہ میں وسائل الشیعہ کے 2 مختلف مقامات سے یہ حدیث لی گئی ہے. تو معلوم یہ ہوا قرآن حکیم اور ائمہ علیہ السلام کے طرز عمل اور آپ کی ارشادات کی روشنی میں کہ غیر مشروع کام جو کسی کو تکلیف دے اس کے لیے جادو کرنا اور سیکھنا یہ انسان کو دائرۂ ایمان سے خارج کر دیتا ہے، لیکن اس کو جادو کو باطل کرنے کے لیے سیکھنا، خصوصاً سادات کے لیے جو طاقت اور ہمت رکھتے ہیں، وہ واجب کفائی ہے. ہم یہاں آنے والوں کے جو بھی مریض آتا ہے، کوئی آسیب کا مریض ہو، کسی مرض میں مبتلا ہو، گھر میں ناچاکی ہو، شادی بیاہ کے رشتے ہوں، بچوں میں ناچاکیاں ہو جائیں یا میاں بیوی کے اختلافات ہو جائیں، تو ہم سب سے پہلے اس کی استخارہ کے ذریعے اور علم جفر کے ذریعے تشخیص کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس سارے نقص کا اور اس سارے نقائص کا سبب کیا ہے، اور پھر سبب تلاش کرنے کے بعد ہم اللہ کے اس کلام سے وہ آیات تلاش کرتے ہیں، وہ طریقہ تلاش کرتے ہیں اور اس طریقے سے اس بندے کا جادو باطل کرتے ہیں اور اس کے آسیب سے اس کو نجات دلاتے ہیں. الحمدللہ سینکڑوں مریض
نہ صرف پنجاب سے بلکہ سندھ سے، بیرون ملک انڈیا سے، برطانیہ سے، امریکہ سے، مختلف ممالک سے ہمارے ساتھ رجوع کرتے ہیں اور اللہ پاک انہیں شفا دیتا ہے۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ ہمارا فون نمبر ہے 0300 9734 973414، اس پہ آپ رجوع کریں اور جو بھی آپ کے مسائل ہیں انشاءاللہ اللہ اس کو حل کرے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔